الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله. ما شاء الله جی، الحمدللہ اس وقت باب الاسلام پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں جی، مدینہ شریف میں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت سلام پیش کریں گے، اللہ با ادب حاضر قبول ہو، آمین. دیکھیں جی، سبحان اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ. جی دیکھیں جی، ماشاءاللہ، اللہ پاک ہماری حاضری قبول فرمائے، آپ سرکار ہماری حاضری قبول فرمائے، آمین. یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ جی، سبحان اللہ، دیکھیں ظاہر آ رہے ہیں ماشاءاللہ سلام پیش کرنے کے لیے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. ماشاءاللہ جی، مسجد نبوی کا خوبصورت منظر، ماشاءاللہ. دیکھیں جی، آپ بھی زیارت کریں، آپ بھی درود پاک کا نذرانہ پیش کریں آپ سرکار کی بارگاہ میں، ماشاءاللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ. ماشاءاللہ جی، دنیا کا نمبر ون ایئر کنڈیشنر ہے جی یہاں پہ، ماشاءاللہ. ماشاءاللہ جی، سبحان اللہ، یہ جائے نماز مسجد نبوی کی. جائے نماز گرین کارپیٹ، ریاض الجنہ، جنت کا ٹکڑا جی، سبحان اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. ماشاءاللہ،
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. یہ کھڑکی ہے جی 1400 سال سے کھلی ہوئی ہے جی، سبحان اللہ جی. یہ کھڑکی کبھی بند نہیں ہوگی جی. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. سامنے دیکھیں جی جنت البقیع ہے جی، سبحان اللہ جی، ماشاء اللہ. اللہ سے دعا ہے، اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کی با ادب حاضری نصیب فرمائے، آمین. یہ دیکھ رہے ہیں سامنے حاجی جا رہے ہیں جی ریاض الجنہ میں، ان کا ٹائم مختص ہے، ٹائم مختص ہونے کی وجہ سے ان کو آدھا گھنٹے کا ٹائم ملتا ہے. یہ نسخ ایپ کے ذریعے جو ہے نا آپ کو ٹائم یہاں پہ کرنا پڑتا ہے، اس میں آپ کو اپنا ویزا نمبر پاسپورٹ نمبر دینا پڑتا ہے اور ایشو ڈیٹ دینی پڑتی ہے آپ کو، تو آپ کو ٹائم مل جاتا ہے جی. اللہ سے دعا ہے، اللہ پاک ہمیں بھی یہاں کی بابرکت حاضری بار بار، آنے والی نسلوں کو بھی بار بار نصیب فرمائے، تمام مسلمانوں کو، آمین. گنبد خضرا جی، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ، سبحان اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا مرسلین.